السلام علیکم ناظرین، چینل سیل فار سیل پر آپ کو خوش آمدید۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل کے نشان کو دبا کر آل کو منتخب کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ناظرین نوٹ فرما لیں، چینل سیل فار سیل پر دکھائی جانے والی تمام ویڈیوز مختلف واٹس ایپ گروپوں اور ویب سائٹوں سے لی جاتی ہیں، لہٰذا لین دین اپنی ذمہ داری پر کریں۔ ہم آپ کے کسی بھی قسم کے لین دین کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اور ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک، کمنٹ اور شیئر کر دیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ شکریہ۔ غازی ماڈل 2012 کاپی بنی ہوئی ہے، انجن گیئر حصے کا اوکے ہے، چھت اور ہک بھی لگی ہوئی ہے، کسی قسم کی ٹوٹ پھوٹ نہیں ہے، باقی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے۔ ویڈیو کے آخر میں آپ کو ڈیمانڈ بتا دی جائے گی تاکہ آپ ٹریکٹر کی مکمل کنڈیشن دیکھ لیں۔ ڈیمانڈ 11 لاکھ ہے۔ رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے۔